अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ राबिया हसन। आई एम बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ कड़क चाय। और आज के एपिसोड में मैं बात करूंगी एक थिएटर प्ले के बारे में जिसका नाम है हाउस अरेस्ट। इसे लिखा है अनवर मकसूद ने और डायरेक्ट किया है दावर महमूद ने। सो अनवर मकसूद का तो इंट्रोडक्शन मैं क्या ही दूंगी। वी आर ऑल फेमिलियर विद हिम, हिज वर्क, हिज स्टाइल, हिज सैटायर, हिज ह्यूमर। हम सब उनका काम देख चुके हैं। हमारे लेजेंडरी फिगर हैं, बहुत ही आइकॉनिक पर्सनालिटी हैं पाकिस्तान की। और दावर महमूद जो हैं वो भी थिएटर की दुनिया के बादशाह माने जाते हैं अपनी ह्यूज प्रोडक्शंस की वजह से। अपने जो भी उनकी थिएट्रिकल प्रोडक्शंस होती हैं, जिस तरीके से वो काम करते हैं, अपने टेम्परामेंट की वजह से भी ज़रा तेज़ मिजाज के डायरेक्टर हैं और लेकिन बहुत ही असूल पसंद भी हैं। आप इनके किसी भी थिएटर प्ले में मोबाइल नहीं अंदर लेके जा सकते, इट्स नॉट अलाउड। और कॉपी कैट्स प्रोडक्शंस के नाम से इनकी थिएटर कंपनी है जिसके बैनर के अंडर ये अपनी जो भी होती है थिएटर प्रोडक्शंस है उसके अंडर ये करते हैं उसे प्रेजेंट। सो ये जो इनकी टीम है, जो इनकी ये कोलैबोरेशन है एक साथ, ये अब काफ़ी सालों से हम देख रहे हैं। ये इनका 10वां प्ले है इकट्ठे जो इन्होंने किया है। इससे पहले हम 14 अगस्त, सियाचिन, आंगन टेढ़ा, बहुत से प्लेज इकट्ठे इन्होंने किए हैं। एंड दिस टीम हैज़ कम अ लॉन्ग वे। तो जिस तरह अनवर मकसूद साहब का एक स्टाइल है कि वो सैटायर में काम करते हैं, तो इस प्ले में भी उसी किस्म के जो एलिमेंट्स हैं, जो चीज़ें हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। इसे 90 मिनट्स प्ले और इसे प्रोड्यूस किया है वजीहा वसीम ने। इसके क्रिएटिव डायरेक्टर हैं सैयद रियाजुल हसन, जिन्हें नीनी के नाम से जाना माना जाता है, वो इसके क्रिएटिव डायरेक्टर हैं। और प्ले क्योंकि अनवर मकसूद साहब का था तो दावर महमूद की डायरेक्शन थी, बहुत इंथुजियाज़म थी, बहुत एक्साइटमेंट थी इस प्ले के हवाले से और बहुत वी वर लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस प्ले। और इस प्ले को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। NOC के काफ़ी इनको मसले मसाइल भी फेस करने पड़े। सो इस्लामाबाद में जो इन्होंने शो किया वो 9 दिन के बाद जो है वो उस पर बैन लग गया और उसके बाद फिर दे हैड टू स्ट्रगल further to carry on with the show. So इस किस्म के इश्यूज आते हैं बिकॉज जब भी कोई तनकीद ऐसी की जाती है जिसमें हुकूमत का कोई जिक्र आए या इवन इनडायरेक्टली भी आए, डायरेक्टली ना भी आए, तो वो उस पर बैन लग जाता है या कोई ना कोई एक्शन उस पर ज़रूर लिया जाता है। तो अनवर मकसूद साहब का एक प्ले है आफ्ताब हाउस के नाम से, यूट्यूब पे मौजूद है, ARY पे टेलीकास्ट हो चुका है। इट्स अ टेलीफिल्म। हाउस अरेस्ट जो है उसी की ही एक आप कह लें कि उससे इंस्पायर्ड है बिकॉज इसमें जो 2 कैरेक्टर्स हैं, जो 2 बूढ़ी औरतों के कैरेक्टर्स हैं, वो उसमें भी सेम उसी तरह के कैरेक्टर्स थे और स्टोरी भी ऑलमोस्ट कुछ मिलती जुलती थी। तो इसमें जो बेसिक जो इसका प्लॉट है, जो इसकी स्टोरी लाइन है, इट रिवॉल्व्स अराउंड 2 एल्डरली विमेन, तकरीबन 70-80 साल की ख़वातीन है। एक बी अम्मा है और एक नसरीन है। बी अम्मा जो है वो घर की मालकिन है और नसरीन जो है उनकी एक बड़ी ही विटी किस्म की कज़न है। सो अगर हाउस अरेस्ट के हवाले से हम देखें तो जिस तरह द वर्ड काइंड ऑफ रेफर्स टू द फैक्ट के जिस तरह आप कह लें कि एक सिंबॉलिक एक रिप्रेजेंटेशन है हमारे अपने मुल्क की, हमारे अपने नेशन की, जिसके अंदर हम कैद होके रह गए हैं। और इस कहानी के अंदर जो बी अम्मा है, इवन दो कि शी इज़ द रियल ओनर ऑफ द हाउस, लेकिन उसका जो उसकी जो अडॉप्टेड जो उसकी फैमिली होती है, जो उसका बेटा होता है, दे आर इन कॉन्स्टेंट कन्फ्लिक्ट कि वो घर पे कब्ज़ा करना चाहते हैं और उन्होंने अपनी माँ को जो है वो कैद किया होता है सिर्फ एक रूम के अंदर। और फिर उस घर के अंदर बहुत से और डिफरेंट पेइंग गेस्ट की शक्ल में बहुत सारे लोग आते हैं जो कि सोसाइटी से डिफरेंट कैरेक्टर्स आप कह सकते हैं कि उठाए गए थे, जो हमारी सोसाइटी को रिप्रेजेंट कर रहे थे या हमारे डिफरेंट इदारों को रिप्रेजेंट कर रहे थे वो कैरेक्टर्स, और उनके ऊपर तनकीद थी, उनके ऊपर कुछ तंज किया गया था। इस प्ले की जो सबसे ज़्यादा अप्रिशिएबल बात है, जो सबसे ज़्यादा काबिल तारीफ़ बात है, वो है दोनों जो एल्डरली कैरेक्टर्स जिन एक्टर्स ने प्ले किए हैं उनकी परफॉर्मेंसेस विच वर आउटस्टैंडिंग। बी अम्मा का कैरेक्टर प्ले किया है सोनिया नज़ीर ने और नसरीन का कैरेक्टर प्ले किया है रईसा रसानी ने। आई होप आई एम प्रोनाउंसिंग हर नेम करेक्ट। दोनों ने बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया
اور دونوں بہت ینگ ہیں ریئل لائف میں. آپ ان کو اگر دیکھیں تو آپ کو یقین نہیں کریں گے کہ ان دونوں لڑکیوں نے جو ہے وہ اتنی بوڑھی خواتین کا جو ہے کیریکٹر پلے کیا ہے, بٹ دے پرفارم ریئلی ویل. اور سب سے جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ کہ یہ دونوں جو لڑکیاں ہیں ان کی پہلی تھیٹریکل پرفارمنس ہے. اس سے پہلے انہوں نے کبھی اسٹیج پہ پرفارم نہیں کیا, تھیٹر میں پرفارم نہیں کیا. ایون دو ریسا جو ہیں وہ شی از آلسو اے سنگر, آئی تھنک شی از فرام بلوچستان. اور سونیا نذیر جو ہیں شی از اے ماڈل, شی از آلسو ایکٹڈ آن ٹی وی آئی تھنک. لیکن اسٹیج کے اوپر اس پہ ان کی پہلی پرفارمنس ہے, اور کیا خوبصورت پرفارمنس انہوں نے پیش کی آڈینس کے سامنے. اور اس کے اندر اور بھی جو باقی جو کیریکٹرز تھے, جو باقی ایکٹرز تھے, ان کا کام بھی بہت اچھا تھا. اوور آل کاسٹنگ واز امیزنگ, اور سب کی پرفارمنسز بھی بہت زبردست تھے. صرف ایک کیریکٹر جو مجھے تھوڑا سا آف لگا وہ پٹھانی لڑکی کا کیریکٹر تھا, جو کہ اس کی پرفارمنس تھوڑی سی ذرا ویک تھی. باقی دا ریسٹ آف دا ایکٹرز پرفارمڈ ریئلی ویل. اور جب میں پلے دیکھ رہی تھی, اور کیونکہ میں خود بھی کافی ہنس رہی تھی جو بھی جوکس تھے, ایون دو دا جوکس ور مطلب کوائٹ فیملیئر, دا کیریکٹرز ور ویری اسٹیریوٹائپڈ. اور مجھے ایسا لگا کہ جو ایکسپیکٹیشن تھی میری پلے کے حوالے سے, جو میرے مائنڈ میں ایک سوچ کے جو میں گئی ہوئی تھی, اس ایکسپیکٹیشن پہ تو پلے پورا نہیں اترا. پروڈکشن کے حوالے سے بات کریں تو کوئی بہت بڑی پروڈکشن نہیں ہے. اٹس ویری ان لائک داور دو, کیونکہ ان کی پروڈکشن بڑی ہیوی ہوتی ہیں, لیکن اسٹوری میں شاید اتنی ریکوائرمنٹ بھی نہیں تھی, اور کیونکہ کیریکٹرز بھی کم تھے اس کے اندر, تو اتنی کوئی بہت ہیوی پروڈکشن نہیں تھی. بٹ کہیں کہیں ساؤنڈ کے بھی ایشوز تھے. اور یوزلی داور کے جو ہوتے ہیں پلیز, ان میں کوئی نہ کوئی ایسی فزیکل ایکٹیویٹی یا کچھ نہ کچھ ایسی وہ گیمکری ضرور رکھتے ہیں, جو کہ اس پلے میں بھی انہوں نے ڈالی. بٹ آئی ٹرولی بلیو کہ اٹ واز ڈریگڈ اینڈ ویری اسٹریچڈ اننیسیسریلی. اس میں ایک فزیکل ہیومر اس میں ہے, جس میں تینوں خواتین جو ہیں, جو دو بوڑھی عورتیں اور وہ جو پٹھانی لڑکی کا ذکر میں نے کیا, ان کی آپس میں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ فائٹ سیکوینس ٹائپ ایک سین کریٹ کیا گیا ہے, لیکن وہ ڈیلیور اس طرح سے نہیں ہو سکا. اور ویسے بھی جو کچھ بھی وہ کر رہی تھی وہ بہت ریپیٹیشن پہ تھا. اٹ کوڈ ہیو کٹ شارٹ, لیکن وہ بہت زیادہ اسٹریچ کیا ہوا تھا اور کافی زیادہ ڈریگ ہو گیا تھا. اینڈ ایٹ اے سرٹن پوائنٹ پھر آپ کو ہنسی آنے بھی بند ہو جاتی ہے. رائٹنگ کے حوالے سے اگر میں کچھ کہنا چاہوں تو وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ چھوٹا منہ بڑی بات والی جو ہے بات ہو جائے گی, بیکاز انور مقصود صاحب کی رائٹنگ ہے تو اس میں اس کے بارے میں کیا ہی کامنٹری کروں. بٹ مجھے لگا ایسے کہ پلے کے اندر ضرور کسی اور کی بھی انپٹ ہے, پرابلی داور نے کچھ لائنز لکھی ہیں یا کچھ اس طرح کا, بیکاز بہت سارے جملے اس کے اندر اس ٹائپ کے تھے جو لگ نہیں رہا تھا کہ انور مقصود صاحب کے لکھے ہوئے ہیں, بیکاز جتنی ان کی پانچ لائنز تھیں جو فوراً سمجھ آ جاتی ہیں, دے ہٹ یو اینڈ یو کین انڈرسٹینڈ کہ وہ انور صاحب کی لکھی ہوئی ہیں. دے آر ویری ویل تھاٹ آؤٹ. ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایک ڈیپر کوئی نہ کوئی سینسبلٹی ہوتی ہے, لیکن اس میں بہت سارے جملے اور بہت ساری لائنز ایسی بھی تھیں which can come under cheap humor. اور یہ مجھے کہتے ہوئے بھی مجھے خود سے ذرا شرم محسوس ہو رہی ہے, بیکاز یہ انور صاحب کا پلے ہے اور ان کے نام سے ہی یہ آگے ظاہر پریزنٹ ہوا ہے. بٹ آئی ڈو فیل, مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ کمپلیٹلی اس میں کچھ لائن ضرور اس طرح کی ہیں جو کہ کسی اور کی بھی لکھی ہوئی ہیں. آئی مائٹ بی رانگ, لیکن اگر آپ جا کے پلے دیکھیں گے تو یو وڈ انڈرسٹینڈ وائی آئی ایم سیئنگ دس. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ ایز پاکستانیز, as Pakistani citizens, we are very intelligent. We are a very intelligent nation because ہم اپنے failures پہ ہنستے ہیں, ہم اپنی کوتاہیوں پہ ہنستے ہیں, ہم اپنی شارٹ کمنگس پہ ہنستے ہیں, ہم اپنی ویکنسز پہ کھل کے ہنستے ہیں. اور یقین کریں کہ یہ پلے دیکھتے مجھے بھی بہت ہنسی آئی اور ہر جوک پہ آئی. ایون دو کچھ جوکس جس طرح میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بہت ہی آپ کہہ لیں کہ سستا ہیومر کہہ لیں, اس طرح کے بھی اس میں آپ کو کچھ چیزیں ملیں گی. میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر پاکستان نہیں بدلا اتنے عرصے میں تو کیسے پاسبل ہے کہ وہ جوکس بھی بدل جائیں. ظاہر ہے وہ بھی اسی کے ارد گرد ہی ریوالو کریں گے نا, جو پرانی سچویشنز ہیں تو آپ ان میں سے کیا ہی نیا نکالیں گے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, اٹس اے ویری انٹرٹیننگ پلے, بہت انگیجنگ بھی ہے. کچھ پورشنز ایز آئی سیڈ اس میں ڈریگ بھی بہت ہوئے ہوئے ہیں, لیکن اوور آل پلے آپ دیکھیں گے تو آپ ضرور انجوائے کریں گے.
آپ کو ہنسی بھی بہت آئے گی. اپنی جو بھی ہماری سوسائٹل جو ہماری شارٹ کمنگز ہیں اور جو ہماری سوسائٹی کے ڈائنامکس ہیں وہ جب آپ اس میں دیکھیں گے جو ان پہ طنز و مزہ ہوا ہے تو آپ انجوائے بھی کریں گے. تو جائیے گا دیکھیے گا August 3 تک علی آڈیٹوریم میں اٹس رننگ. رات کے وقت اس کا شو ہوتا ہے. جائیں ٹکٹ خریدیں, جا کے دیکھیں. اینڈ ڈو لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن بلو کہ آپ کو ہاؤس اریسٹ کیسا لگا.